नहमदुक व नस्तईनुक नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिका। कुरान हकीम क्लास में आज हम सूरह आले इमरान की आयत नंबर 64 से लेकर 71 तक को इंशाअल्लाह समझेंगे। गुज़िश्ता नशिस्त में इस बात पर बहुत से दलाइल फराहम किए गए कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। जब नसारा ने दलाइल से लाजवाब होकर भी इस बात पर बहस व मुबासा जारी रखा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, तो फिर उन्हें मुबाहला की दावत दी गई कि हम और तुम अजीज़ व अकारिब लेकर मैदान में आएं और झूठों पर अल्लाह की लानत करें। जो झूठा होगा अल्लाह उसे हलाक कर दे। लेकिन नसारा नजरान मुबाहला के लिए तैयार न हुए। अब जो आयत हम समझने जा रहे हैं, इसमें अहले किताब की तवज्जो इस जानिब मबजूल करवाई जा रही है कि जो हमारे और उनके दरमियान तस्लीम शुदा हैं कि उनकी तरफ आ जाओ। वो तस्लीम शुदा तीन बातें क्या हैं, देखिए आयत नंबर 64 की तरफ। कुल या अहलल किताब, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि ए अहले किताब, तालौ इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम, आओ ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान तस्लीम शुदा होने में बराबर है। वो तस्लीम शुदा तीन बातें क्या हैं? नंबर 1, अल्लाह नाबुदा इल्लल्लाह, ये कि हम अल्लाह के सिवा किसी की बंदगी न करेंगे। नंबर 2, वला नुशरिक बिही शैया, और हम उसके साथ किसी को शरीक न ठहराएंगे। और नंबर 3, वला यत्तखिज़ बाज़ुना बाज़न अरबाबन मिन दूनिल्लाह, और ये कि हम में से कोई भी एक दूसरे को अल्लाह के सिवा रब न ठहराए। तो ये तीन बातें ईसाइयों, यहूदियों और मुसलमानों के यहाँ तस्लीम शुदा है। तौरात, इंजील और कुरान तीनों की यही तालीम है। फिर नसारा ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा तस्लीम करके और यहूद हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा तस्लीम करके इन बुनियादी बातों से इन्हिराफ कर रहे हैं और इन हस्तियों को अल्लाह के साथ शरीक ठहरा रहे हैं। और ये सब गलत बातें उन्होंने अपने अहबार और रहबान के कहने पर तस्लीम कर ली थी, यानी अपने उलमा से। इस बात को अल्लाह ताला ने सूरह तौबा आयत नंबर 31 में वाज़ेह करके बयान किया कि इत्तखज़ू अहबारहुम व रहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह, कि उन्होंने अपने अहबार और रहबान को रब बना लिया था। मशहूर सखी हातिम ताई के बेटे आदी बिन हातिम, जो पहले ईसाई थे, इस आयत को सुना तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे कि कुरान कहता है कि उन्होंने अपने अहबार और रहबान को रब बना लिया था, हालांकि हमने तो उन्हें रब नहीं बनाया। तो उसके जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो तिर्मिज़ी शरीफ में मज़कूर है, इज़ा अहल्लू लहुम शैअन इस्तहल्लूहु, कि क्या जब वो किसी शय को हलाल करार देते तो वो हलाल मान लेते थे। वइज़ा हर्रमूहु अलैहिम शैअन हर्रमूहु, जब वो किसी शय को उन पर हराम करार देते तो वो हराम तस्लीम कर लेते। ऐसा नहीं होता था? तो वो कहने लगे, हाँ ऐसा तो होता था। तो आज भी लोग इसी तरह का अंदाज इख्तियार किए हुए हैं और समझते हैं हमने तो अपने अरबाब इख्तियार को रब माने ही नहीं। और ईसाई दुनिया में आज भी पोप वेटिकन सिटी में बैठकर जो हुक्म जारी कर दे, सारी ईसाइयत उसको हलाल या हराम समझती है। और आज वैसे पूरी दुनिया अजीब तरह के शिर्क में मुब्तला हो चुकी है कि अब ये सारी कानून साजी जो शरीयत के खिलाफ की जा रही है, ये कानून साज इदारों की तरफ से खुदाई का दावा नहीं है। अब कुरान और सुन्नत के दायरों से निकलकर महज अक्सरियत की बुनियाद पर कानून साजी की जाती है। तो बहरहाल अहले किताब को दावत दी गई ये तीन बातें हमारे और तुम्हारे दरमियान तस्लीम शुदा हैं,
آؤ اسی بنیاد پر کوئی عمارت تعمیر کرے۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، پھر بھی اگر وہ اعراض کریں تو اے مسلمانوں یہ کہہ دو کہ تم لوگ گواہ رہو کہ ہم تو فرما بردار ہیں۔ یعنی اگر تمہیں یہ تین باتیں تسلیم شدہ پسند نہیں ہیں تو تمہاری مرضی، ہم تو اللہ کے حکم کے تابعدار ہی رہیں گے۔ یا اہل الکتاب لم تحاجون فی ابراہیم، اے اہل کتاب تم کیوں جھگڑا کرتے ہو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں، کہ وہ یہودی کہتے تھے ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے اور نصارہ کہتے تھے کہ وہ عیسائی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے جواب دیا وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدی، اور تورات و انجیل تو ابراہیم علیہ السلام کے بعد ہی نازل کی گئیں۔ افلا تعقلون، کیا بھلا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ ہا انتم ہؤلاء حاججتم فیما لکم بہ علم، تم وہی ہو جو حجت بازی کر چکے ہو ان چیزوں میں جن کے بارے میں تمہیں کچھ علم تھا۔ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تمہیں جو کچھ تھوڑا بہت علم تھا اس میں تم نے خوب دلیل بازی کی ہے، ان کی بھی اللہ تعالیٰ نے پورے دلائل سے تردید فرما دی ہے۔ تو فَلِمَ تُحَاجُّونَ فِي مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ علم، تو اب تم ایسی چیزوں میں کوئی جھگڑتے ہو جس کا تمہیں کوئی علم ہی نہیں ہے۔ کہاں ابراہیم علیہ السلام کی انداز زندگی اور کہاں تمہاری مشرکانہ طرز عمل۔ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اور اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ تو جو ذات عالیہ خوب جانتی ہے اس سے سنو ذرا ابراہیم علیہ السلام کیسے تھے۔ ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا، ابراہیم علیہ السلام نہ تو یہودی تھے اور نہ ہی نصرانی تھے، ولکن کان حنیفا مسلما، اور لیکن وہ تو بالکل یکسو ہو کر اللہ کے فرما بردار تھے، تمہاری طرح نہیں جب جی چاہا اللہ کا حکم مان لیا اور جس سے جی چاہا انکار کر دیا۔ وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے بھی نہیں تھے۔ اور سنو ان اول الناس بابراہیم للذین اتبعوہ، بے شک ابراہیم علیہ السلام سے مناسبت ان لوگوں کی زیادہ ہے جنہوں نے ان کی پیروی کی۔ وَهَذَا النَّبِيُّ وَالَّذِينَ آمَنُوا، اور اب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ لوگ جو ایمان لائے، یعنی اللہ تعالیٰ کی تابعداری کا جذبہ رکھنے والے، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ نے کس کو نبی بنا دیا، بلکہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے اللہ کا حکم کیا ہے، اسی کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ واللہ ولی المؤمنین، اور اللہ مومنوں کا دوست ہے، ساتھی ہے۔ وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ، اور بعض اہل کتاب تو چاہتے ہیں کہ کسی طرح تمہیں گمراہ کر دیں۔ آج بھی ایسے نہیں ہے، آج پورا یورپ یہود و نصارہ یہی چاہتے ہیں کہ کسی بھی طرح پوری دنیا کو گمراہ کر دیا جائے، بالخصوص مسلمانوں کو۔ اس کے لیے ہر ہتھ کنڈا اختیار کرنے کے لیے تیار ہے، اور انہوں نے اس وقت پوری دنیا میں اللہ کی نافرمانی کرنا آسان کر دیا ہے، ایسا ماحول پروائیڈ کیا ہے، اور اسلام کے اصولوں پر زندگی گزارنا مشکل ترین بنا دیا۔ ایسے کام کر کے کیا یہ لوگ خود ہی ہدایت یافتہ ہو جائیں گے؟ ہرگز نہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ، اور وہ اپنے آپ ہی کو گمراہ کر رہے ہیں لیکن انہیں اس کا شعور نہیں۔ یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ، اے اہل کتاب تم اللہ کی آیات کا انکار کیوں کرتے ہو؟ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ، حالانکہ تم خود گواہ ہو۔ یعنی تورات و انجیل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بشارتیں جو تم نے پڑھی ہیں اس کی وجہ سے تم خود گواہ ہو کہ یہی سچ ہے سب کچھ۔ اب اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ کیسے انکار کرتے تھے۔ یا اہل الکتاب لم تلبسون الحق بالباطل، اے اہل کتاب تم سچ کو جھوٹ کے ساتھ کیوں ملاتے ہو؟ حق بات کچھ ہوتی ہے اور اس کو بنا کچھ دیتے ہو۔ وَتَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تم حق کو چھپاتے ہو جانتے بوجھتے۔ اللہ تعالی ہمیں یہود و نصارہ کی چال بازیوں سے اپنی حفاظت میں رکھے، آمین یا رب العالمین۔